جتنے بھی اس مجمع کے اندر حاضر ہیں، یہ جو جو بھی دعا سن رہے ہیں، آمین کہہ رہے ہیں، یا اللہ ہم سب آندے سب پرتے کو پیاسے مسجد کو اسے ان برک تھیں گی دیئے موقع نہیں ملا موقع نہیں ملا نماز کو بھی بہت لیٹ تھا وجہ سے بس پڑھی سے جا مسے مسے بھائی میں قبول کرے اللہ اللہ قبول کرے تو کرے تو تھی نہیں خبر یوں جی کے رکعت پڑھی سے ٹھیک ہے کہ دودھ پڑھی وہ گیتا تھا نا ادھی پڑھی سے کا بھائی مسے مسے کوئی جان سلام تک مسے گئے سلام تک مسے گئے بس اللہ قبول کرے اللہ قبول کرے سی چلو آندے پینا ساتھ پہنچ دان کو نے ہاں بس مر کا نماز مسے ہن پڑھ چھوڑی ہے تے ہن دیکھن فی الحال وینا گھر دو کپڑے شپڑے وٹے نہیں ہیں ولدا تے ولدا وینے انعام ہونے دے پاس السلام علیکم ایک بار قائم ہاں یہ دو بار ویڈیو پکائی مر کی ہوندی ہے اچھا کرے نا ویڈیو تے جو کرنا ٹھیک ہے بھائی غلطی نہ کر کیتا کرے نا جی رحمت امیرانے پہ ٹھیک ہے انشاءاللہ امید مبارک کیویں حال ہے چنگے ٹھیک ٹھاک ٹھیک ہے خیریت مر کو سدا سمری ہاتھی قاتل دے پیو سو کہ میرے دا پیو سی کہ میں کوئی قاتل ہاں پر اے گل نہیں میں قاتل نہ کوئی تے ہن اس وینے پے بس کپڑے شپڑے بدلا چھوڑے سے ہن وینے پے امیر نے پاس سے اوتھے بعد رہنا قربان دے سسٹم میں دان وغیرہ اسیں کو سن سب سارا محلی کے سوسے نال جڑے راسو پر تے گلی دوں بارہ کول کاتی میرے کول لکسنے سات گلی دوں بارہ آ وے پڑولا چل دی دید مبارک کر سمیزا انا فضل بس جمعوں سے پچھلے پیر بطن کھولو باہروں سب نے دیکھا ہے پہلے کام شام کرنے کے سارے میرا دن آنا وہی کو کام ہے پکے تو بہ گئے آرام تے کیڑے مشورے مشورے تے سے لا نہیں منے دے ہاں نہ سارے مشورے بغیر کام تھی نہیں نہیں او کتا تھی نہیں حضور ہیں انن کر سکتے کرن لے موئی نہیں ہاں نہیں ہاتھ میرے دیکھ رات لگے ہاں رات لا دی نے لا دی تھی نے دیکھ مشورے نہیں منتی بیٹھے مشورے دے منے گھر بیٹھے ہیں چھاں تے آرام تے سکون تے تے بس فی الحال بیٹھے ہیں کترا دے بعد رکھن موٹر سائیکل چانی وینی ہیں تے لوگوں کو ڈٹھیاں انہاں دے حال چیاں انہاں کوئی مشورے نہیں دتیاں نہیں ہیں کیونکہ سری مشورے بغیر کام چلدا نہیں یہ کی طلب دنیا نہیں چلدی دنیا رکوے نہیں دنیا رکوے نہیں مشورے نہ دے بھرل بس بیٹھی ہوں چھڑی آواز تھی آرام تے سکون تے اوکا نہ کریں اوتے آ بس اے بتا نہ کر خیال میں تے بکا ہوں جرا بنا کم نہ کرے نا تری ویو کو بم لگ دیے تیری کھڑا تو کچھ لے جاتا کوئی چھٹ مرک باب سے کام جڑے نا تقریبا ختم تھیا کھڑے تے عامر برا جڑے نا بہو تیزی نال تے وڈا کام دے نال کام کرے نا پیا سو دیکھ سکدے وے عامر برا سنو شکر الحمدللہ سنے سو ہیں بارے کوئی ڈان دے بارے گاں دے بارے کیسی نہیں دا کپن ٹکن دا گرمی بہت زیادہ ہے سردی اچھا ہاں گرمی دے علاوہ بھائی کیسی زیادہ ہے گرمی دے علاوہ ہاں بال زیادہ ہیں بال زیادہ ہیں بال تے گرمی بہت زیادہ ہیں ٹھیک ہے کی کام میں دا میرے وقت ختم ہے ادھے گھنٹے دے بھی جانے سر ماشا جی ہاتھ چلتا پہنا بہت تیز چلتا پہنے ایک تو ندمی کو بہا دے حال دے حال دے حال دے انتے دے انتے دے اتتے دے کمی تبی اسیت عید منی مدے کنی منی مدہ ندمی کیا دا ہمیں بھی آمیں میں اگنا جو سبر کر رہے شہی لے آمیں باقی رہا دو گیا ہوا ان دے بعد میرا نمبر ہے تو گیا نہ کر چکرے نے لگا بندا پتہ کیا حال ہے پھتے نے کیسی میں نہ وے تاتی بھائی پے
انام رسول شور نہ لگا پیا انام تو دسا کوئی دقت نہیں اندی پیتے کو ماسک پانی جنا میرے نال بوٹھی لے جنا لگدا تکڑے ہاں چھکی میں میرے جنا دوندرے اچھا جنا دوندرے دوندرے جنا وکھے مرے دے جنا دوندرے دے میں کیا بات ہے ہیں تو بہت تکڑا میں کام دا کریندا نا کریندا نہیں ہاں اے پلوتا وی میں دا کوئی دعا ہے دعا اچھا دعا ہے اچھا اچھا دعا ہے دعا ہے ٹھیک ہے بھئی کوئی دقت کو نہیں پریشانی نہیں کوئی پریشانی پتہ غریب گھر دے آدمی اتا کے بوجھا پریشانی تے نہیں بوجھتے ہاں سب تو کو نہیں پتہ ہاں اے گل ہے میں پریشانی لے دے واہ واہ اے بھائی نا میں تے کم ہے ختم کم انشاءاللہ مودی کم کو تو پہلا نہیں یہ چینل کو چن ہاں ہاں ہاڑی بھیا ادھر کیش کیما کرنا تھا یا کیما بننا تھا اس لیے مولانا فضل صاحب کے ٹائم دے کٹی بیٹھن نہیں نا کو ہڑیاں کو ہاں اسرا گڈی بیٹھن نکلی نے تو گاڑی کھڑ نکلی کم تھی ویسی قربان نہ قربان تھا ویسی سارا برباد کر دتے کنکر کی دی بات کنکر اچھا بات کنکر ہاں انشاءاللہ بہت گرمی ختم سونی نہ میں تے تے نہیں کیتا اللہ دا بندہ میں چے بولن اللہ دے رٹھنے ختم کی وجہ گرمی ہوندی پوں سخت سمجھ تے کرے سمجھ کنکر ہاں مولانا صاحب بیٹھے نا سے دعا دی اپیل ہے کہ نہ کو اللہ صحت یاب اللہ نہ کو صحت یاب کرے مولانا صاحب جنگ دکھاؤ انہاں شو دے ایکسیڈنٹ ہے تے جڑے نا دے ڈنگ جنگ دا کوئی مسئلہ تھا کرک وغیرہ تھی اللہ نے خوشی عطا کر حال اور دو یہ پسلے والا پہلے یہ کیتے نے پسنے کسی انہاں پسنے کپو نا دادا دیکھ پسنے کپو گنڈی پی سب ڈیل آدمی تھوڑا منہ پانی جو بھرے نا ودا چل میں کیش وچ دے پے یار اے چاہیے کیری کیری چاہیے دکان لئی کھڑے رے ماچس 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 سین ماچس سین واہ واہ ماچس کی چنے کھڑے ماچس گوٹے بے گوٹے تھی گوٹے ہر چاہیے صاف تے کیا کرنا اچھا ماچس گوٹے کیسے صاف تھی بھائی کوئی گال ہے بھائی کوئی گال ہے دسو ٹک ٹاک گال ہے اے ٹک ٹاک گال ہے اینا میرے ٹک ٹاک آئی ڈی مینشن کر تو دسا نا تیری ٹک ٹاک آئی ڈی ٹک ٹاک آئی ڈی سمی خان 667 سمی خان 667 سٹارٹ اچھا تک فالو کریں لائک کریں بھائی کچھ کریں
کمنٹ بھی کرن بس اچھا چلو کرے سن وقت تو جو ادب ہے ہاں ہلو کتھن دے بیٹھے یہ لو شابے مر کڈو چھ گوشت تے انہاں پہ گھر دو مطلب کڈو چھ حصہ ہے تے تری چھ روسی ہڈیاں دا ہوسی او والا گھر تو نیسا گھر چ کشکر میں رہنے ہیں تے وات انشاءاللہ ولدا وی نہیں ہے تے وات سکھ ماحول لکھے نہیں ہے چھونی گوشت کھایا ہے یا نہیں کھایا ہے ہاں چھونی گوشت دیا کھاؤ گے گوشت کلفی لے سا کپ والی کم کے اندر میں ہوں سوکھ دینے پہ کدھاؤں نہیں بوتل کا چا مہنگی ہے اصل نہ رلیں نہ بوتل رلیں نہ چا ہی رلیں نہ پینی ہے نہ پی لینی ہے بس دال ختم ہاں نہ لینی ہے نہ کھانی ندی میں مزدار ہے بوتل یہ تو تھوڑی گرم ہے بھی مدد تھوڑی گرم ہے سچا میں ختم جی کے لون بہت بوتل بہت اچھا ہے تھکے بیٹھے تو مزہ رہی بہت چھڑی چھڑی ہے بہت چھڑی ہے بہت بہت مزہ کی فضل ہاں لون سے سلام مزہ کر لیجئے فضل کو مروا ہوں نا بوتل ختم دی کے لون با دے جا گئے حق کے ولدا ہتا ونیا فضل احمد کو دے ہوں نا بے لگا پہلا او کھڑا روڈ اگو تے تھیا گو تھیا لیم تو ویڈیو بنی اگو تھیا نہ صاف کر جے صاف کی دی اللہ دا بندہ ای تو منی ہو دے بھانی دی صفائی غلطی کی دی امیر ہن پاوے تے بھجن دا سوال ہے بھیجے دا امیر تا بھیجے میرا نا چاویں چنگی گال ہوسی ہاں اے کہندا فضل استاد ہاں اے وسیم خان اے عمران اوئے اے میرا ہاں کیویں ہے بھلا اے تیرے کرے سوال میرے چ سوال نا میں چھوڑ سٹیا میرے با اوکا آخر دے مارے کام سے سارا مگ گیا قربان دے کام ای ماس چاس ہر سی ماس چاس ہر سی اسا وڈا چھوڑیے تے ویلے نال شکر ایسا فرق تھی گیا امیر بیٹھ سو کوئی ڈسے سنو سنیاں دے سو آخری اللہ توفیق دے ہر سالے میں اکٹھے ہو آمین بہت مزہ کم کی تسا ایسا کی دیا اپنا بے شک سارے کوشش کی تھی جلدی کم تھی وے جلدی کم تھی وے شکر ہے ٹائم تے فرق ہے کنا ٹائم ہے 10 ہے گرمی ہے چس چو انعام تو کوئی گل تو نہیں کریں آخری ہاں